السلام علیکم یوار، میں امید کرنا تھا خیریت نالو سو مایا محمد عاقب تو سا دے پے میرا یوٹیوب چینل اے ایس ولاگز تو دوستو ہن اسا فری ٹائم گھمن پھرن ونے پے جو شاید بھئی اجمل بھئی تا اسا ہن ونے پے ہیں کتاباں کھنے نو ڈہی ونے پے ہیں کتاباں کھن سو کے آئی سی ایس دا سٹوڈنٹ ہوں کال کیتے کہ کتاباں کھن کے اونن تا اسا اڑے لگے ونے ہیں اوتھوں کتاباں کھن سو تا قیوم بھئی وی ہن جو شاید بھئی وی پرانا زمانے دا مندر تالے یعنی کہ اندر طرف گیٹ جڑا ہے سکول دے اندر ہے لیکن یہ بند یعنی کہ پرماننٹلی ختم لیکن عمارت انہیں جی ہے وہ کھڑی ہے وہ شاید بھائی ڈیسٹینیشن دسے نہ آدھے مکمل تعارف دسے نہ آدھے کیا شاید بھائی مودی چھکا ایک پاس ہاتھ نہ آگے بے ہاتھ لوڑا پاتی خریدی کلما چوک سے پہنچنا ہے یہ ایک فرنیچر مارکیٹ جتنا دکھانا فرنیچر جائے گا کرسیاں میزاں الماریاں مکمل سامان ای مارکیٹ ملتے ہول سیل ریٹ پہ دستیاب اصا پہلے ہی تو آیا سے شہد تو دکان پر گیا تھا چیئر وہ زین اسٹیل والے اسٹیل فرنیچر والے جی میں زین اسٹیل والے کلے گھن گیا تھا چیئر اتو کہ فرنیچر ہے ودے او ودے او ودے بندہ اے پیا کال ہم اولڈ بک دے سان گیا تو کر کے دکا کہندے ہیں کہندا وج بال بھائی اے سین کرے میرے بکس دے خرید اور فرو دے مرکز ہے جنرل بکس نام ہے بال بچے کا بی بی ایس سی بی اے بی ایس انگلش ناول جنرل نالج سی ہے سلام ہے بال یونیورسٹی کے پلاٹ آزاد سب چیز موجود ہے کلما چوک ربڑی دودھ پینے پہ شہر میں چھکی پہ کام کوڈا ہے برباد ہے سوڈا ہے تو اجمال بیسٹ ہے وہ بھی آدھے بیسٹ ہے قیوم بھائی تو سا جو ہاتھ بچی بھی دیکھ جی بھی کیا آدھے جاسکانی زندگی کی دھکا دائی پڑھ رہی میں ریزارٹ چیک کر پاس قیوم خوشی نال پی گئے مرد آدھے ترے کرے یہ آدھا کشا کہنے میں سے پینے تو اکموڑے دے چاہنا اس آدھے تو کیرے کر اکموڑے دے چاہنے شاید بھائی تو دا جکے کرے گوہ میں میں موڑے چاہنا تا نہیں ہو جاکنے لکھا نہ کھڑا تھا سکول تک دیوار میں جو بھی اچھا دو تو ہے جو مصیبت میں کام ہے میں کہ موڑے چاہ گئے جو پیسے کہنے جے بے وقتی میں پیلا ہوائیں پیسے نہ دے بڑے مومن میری باس جان چھوٹی منتا کی جو دے اجمال بھائی جان بھائی گین چکورے دیکھو دفان ہوں اپنا کام کار مکمل کر دے ہوں اصل واپس لگے ونے ٹائم ہی ہوں مغرب کو کافی زیادہ ترپ گئے تو تھوڑے کر گزارش ہے کہ تو سب فل سپورٹ کرے سو رات دی محنت کی دی بہ ویڈیو بنائی بہ ساڈے ساتھ سپورٹ کوئی نہیں کرے یار سپورٹ کی دی کرو یار واہ یار ساڈے چینل کو سبسکرائب کرے سو نال ایک گھنٹی دا نشان کرے او کوئی دبا چھوڑے سو بھول دئی ویسے بھی تے چاڑا سپورٹ کرو سپورٹ نال ہی سب کچھ ممکن ہے زیادہ ویڈیو بنائی پے
اللہ پاک اللہ پاک تاری